مسلمان بنیے مسلمان. ہم کیسے مسلمان ہیں؟ ہم کہتے ہیں سارے ہی ٹھیک ہے، سارے ہی جنت میں جانے والے ہیں. من اتانی دخل الجنہ، جس کا طریقہ میرے محمد کے طریقے سے ملتا ہو وہ جنت میں جائے گا، اور جس کا طریقہ میرے محمد کے طریقے سے نہ ملتا ہو وہ جہنم میں جائے گا. فیصلہ کیجئے کون مسلمان ہے، ہم مسلمان ہیں یا وہ مسلمان ہے.